रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हम लोग सूरत अन-निसा की आज इंशाल्लाह आयत नंबर 18 करेंगे। लेकिन लास्ट प्रोग्राम में मेरी जिन लोगों से बात हुई, जो प्रोग्राम लोग देखते हैं, उनके कमेंट्स थे, तो दे वर वेरी सैड। दिस जैसे वो कहते हैं कि हम पहली दफ़ा जब विरासत के कानून को पढ़ रहे थे, उसको जान रहे थे, तो देखिए ये हर एक के घर में कोई ना कोई मामला तो रहा है किसी ना किसी सूरत में। तो जब अपने लव वंस को, अपने भाई को, अपने बाप को, या जो भी उसके बाद का वली होता है, उसको उन्होंने उसमें देखा कि वो इंसाफ नहीं उन्होंने किया, या वो नहीं कर सकते थे, या जो भी वट एवर रीज़न वाज, लेकिन उन्होंने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की। और फिर जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसमें ये कहते हैं कि जो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते और उसके रसूल की हुक्म की नाफरमानी करते, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो उसकी सज़ा बताते हैं कि वो हमेशा हमेशा आग में जलेंगे, और वो अज़ाब ऐसा होगा जो रुसवा कर देने वाला अज़ाब होगा। तो दे सेड कि इट वाज सो सैड कि हम किस तरह से वो चीज़ों को ठीक करें। मैं सिर्फ यही कहूँगी कि अगर जिस को भी इस चीज़ का एहसास होता है ना, तो उसको ये चाहिए कि उसी वक्त में अगर जो उनसे ज़्यादती हुई है, वो कोशिश करें कि वो चीज़ें उस तरह से उसी तरह से जैसे अल्लाह का हुक्म है उस तरह से डिवीजन उसकी करने की कोशिश करें। या फॉर एग्जांपल किसी की घर पे कब्जा ऐसे ही कर लिया हुआ है कि ठीक है जी, जब बिकेगा तो देखा जाएगा, हम ये नहीं कर सकते। या कोई पैसे हैं जो उन्होंने जानबूझ के ऐसे ले लिए हैं, तो अपनी करेक्शन करें, अभी भी वक्त है तौबा का। क्योंकि इसी आयत में देखें आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबा की बात करते हैं कि वो लोग जिनको एहसास होता है कि उन्होंने जो गुनाह किया था जहालत की बिना पे किया था, तो वो उसी वक्त तौबा कर लेते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी तौबा कबूल कर लेता है। और ये जो उसी वक्त की तौबा है, ये बिल्कुल आपको मैं एग्जांपल से इस तरह से समझा सकती हूँ कि जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं ना, तो गाड़ी चलाते चलाते आपको ये लगता है कि हमने उस एग्जिट में जिसमें हमने उतरना था, हमने वो मिस कर दिया और हम थोड़ा सा आगे चले गए। तो अब आप ये तो नहीं कहेंगे ना कि ठीक है जी, चलो अब मैं तो आगे आ गई हूँ, तो अब मैं ज़रा अगले शहर भी फिर आके फिर वापस आऊँगी। अब फ़ौरन ही जो नेक्स्ट एग्जिट है वो लेते हैं और फ़ौरन आप यू टर्न लेके वापस आते हैं। बस यही फ़ौरन तौबा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम फ़ौरन तौबा करने वालों में से हो जाए। क्योंकि अगली जो आयत है ना, वो बहुत डर वाली है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वलैसतित तौबतु, और नहीं है तौबा लिल्लज़ीना, उनके लिए जो यअमलूना, जो अमल करते हैं, अस्सय्यात, बुरे अमल करते हैं, हत्ता, यहाँ तक कि इज़ा, जब हौदरा आती है, अहदहुम, उनमें से किसी को, अल मौता, मौत। अब यहाँ पे देखिए कि पहले तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो लोग तौबा करते हैं, गुनाह करते हैं जहालत से, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़ौरन तौबा कबूल कर लेते हैं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि नहीं है तौबा उन लोगों की जो करते हैं सय्यात। लेकिन देखिए पहले लफ्ज़ में, पहले सेंटेंस में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अस्सू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। अस्सू जो था वो एक गुनाह को कहते हैं, राइट। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सय्यात की बात कर रहे हैं। वो लोग जो गुनाह पे गुनाह करते जाते हैं और उस पर शर्मिंदा भी नहीं होते। वो सोचते हैं कि नो, दिस इज़ अ वे ऑफ लाइफ। अब देखें ये तो हमें करना ही पड़ेगा ना, अब जिंदा हैं तो ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। आपने ये सुना होगा लोगों को ये कहते हुए कि अक्सर लोग ये बात कहते हैं कि देखिए जी, दुनिया भी तो अब रखनी है ना, आप सारा वक्त तो नहीं ये कर सकते, वरना तो इंसान ऐसे ज़िंदा नहीं रह सकता। कितनी आसानी से हम इतने बड़े बड़े बात, वही बात जो सूरह कहफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि काबुरत कालिमतुन तखरुजु मिन अफ़वाहिहिम, कि इतनी बड़ी बड़ी बातें इंसान अपने मुंह से निकाल देता है और कहते हैं नहीं जी, इस पे अमल करना अब इतना आजकल के ज़माने में कैसे अमल हो सकता है। और वो बुराई पे बुराई करते जाते हैं और उस पर वो तौबा, उस पर वो शर्मिंदा भी नहीं होते। देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबा से ऐसे खुश होते हैं, कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जैसे बिल्कुल एक आदमी जो सहरा में जा रहा है, आपको पता है रेत के बड़े बड़े दूर दूर तक ना पानी की समझ आती थी ना कोई, जब लोग सफ़र किया करते थे। तो एक इंसान जो सहरा में सफ़र कर रहा है और उसके पास ऊँट है जिसके ऊपर उसने सारा माल अपना रखा हुआ है, जो अपना उसका ज़ादे राह है वो रखा हुआ है, अचानक उसका वो ऊँट सहरा में गुम हो जाता है। वो उसको ऊँट को ढूंढ रहा है और थक के वो एक दरख्त के नीचे जाके थोड़ी देर आराम के लिए लेटता है। और क्योंकि वो इतना थका होता है, उसको अपनी मौत सामने नज़र आ रही होती है कि कोई इर्द गिर्द नज़र नहीं आ रहा और उसका सामान भी गुम हो गया, तो वहाँ उसकी आंख लग जाती है। और जैसे ही उसकी आंख खुलती है तो वो सामने अपने ऊँट को उस सामान के समेत देखता है।
तो वो खुशी से कह उठता है कि तू ऐ अल्लाह तेरा शुक्र, तू मेरा बंदा, मैं तेरा मौला। हालांकि बात वो उल्टी कहता है, लेकिन वो इतना खुश होता है कि वो अपने जज्बात पे काबू नहीं पा सकता। तो अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि जिस तरह से उस बंदे को खुशी हुई अपने ऊँट को देख के, अल्लाह सुब्हान ताला जब अपने बंदे को देखते हैं ना तौबा करते हुए, तो अल्लाह सुब्हान ताला को उससे भी ज़्यादा खुशी होती है। आपको पता है क्यों खुशी होती है? क्योंकि तौबा पे अल्लाह सुब्हान ताला ने अपने ऊपर वाजिब कर लिया है कि जो तौबा करता है ना, अल्लाह सुब्हान ताला उसकी तौबा कबूल करते हैं। और जिसकी अल्लाह तौबा कबूल कर लेते हैं वो दोज़ख से बच जाता है। अल्लाह सुब्हान ताला अपने बंदे से इतनी मोहब्बत करते हैं कि वो नहीं चाहते कि उसके बंदे को तकलीफ़ हो। और जब बंदा तौबा करता है तो अल्लाह सुब्हान ताला को कितना पसंद आता है। देखिए कि तौबा ना करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तौबा कब कबूल नहीं होगी। एक तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला ने कह दिया ना कि जो सय्यात करते हैं, जो गुनाह पे गुनाह करते हैं, हत्ता यहाँ तक कि इज़ा हदरा अहदहुमुल मौत, यहाँ तक कि उनका मौत का वक्त करीब आ जाता है और वो तौबा नहीं करते। क़ाला, कहा, इन्नी, बेशक मैं, और वो बंदा है जो सय्यात कर रहा है वो क्या कहता है कि बेशक मैं तुब तौबा की मैंने अल-आन, अब, कि मौत के वक्त वो कहता है कि अब मैंने तौबा की। तो अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं वला, और नहीं, अल्लज़ीना, उन लोगों को जो यमूतूना, मर जाते हैं, वहुम कुफ़ार, और वो काफिर होते हैं। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला एक नंबर, पहले पे तो वो कहते हैं ना कि जिसके मौत का वक्त करीब आ गया और वो गुनाहों पे गुनाह करता है। सेकंड वो लोग हैं जो कहते हैं उस वक्त जब वो मौत का वक्त करीब आता है, वो कहते हैं तौबा हमने की, तो उनकी भी तौबा कबूल नहीं होती है। और तीसरा वो बंदा होता है कि जिसको मौत का वक्त आता है और वो शिर्क में मर जाता है, वो अल्लाह सुब्हान ताला की पहचान के बगैर ही मर जाता है ना, तो वो काफिर होता है। तो अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं उलाइका, यही लोग हैं, आतदना, तैयार कर रखा हमने, लहुम, उनके लिए, अजाबुन, अजाब, अलीमा, दर्दनाक अजाब उनके लिए तैयार कर रखा। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि क़यामत की निशानियों में कि जिस वक्त सूरज जो है वो मशरिक़ के बजाय मगरिब से तलू होगा, उस दिन इंसान की तौबा कबूल नहीं होगी। हालांकि ऐसा नहीं होगा कि उसके फ़ौरन बाद क़यामत आ जाएगी, उसके बाद क़यामत के आसार होंगे, उसके बाद दुनिया फिर भी रहेगी कुछ देर के लिए, क्योंकि वो आखिरी निशानियों में से होगा। लेकिन उस निशानी को देखने के बाद तौबा के दरवाजे बंद हो जाएंगे। हमें क्या पता कि किस वक्त वो वक्त आ जाएगा, क्योंकि अभी आप नासा की रिपोर्ट देखिए कि जिसमें वो अभी से ये बता रहे हैं कि किस तरह से सूरज जो है वो किस ज़मीन, और उसके बारे में था कि ज़मीन किस तरह से गर्दिश कर रही है। मैंने अभी उसके रिपोर्ट सारी पढ़ रही थी कि मार्स और ज़मीन जो है वो एक ही मदार में गर्दिश करती है। तो अभी उन्होंने लेटेस्ट रिपोर्ट दी, उन्होंने कहा कि मार्स ने दूसरी तरफ डायरेक्शन से अपनी गर्दिश स्टार्ट कर ली, और वहाँ पे सूरज जो है वो मशरिक़ के बजाय मगरिब से तलू हुआ है। और वहाँ से जब वो तलू हो रहा है तो बाकी सियारे जो है वहाँ पे भी इसी तरह से हो रहा है, और अगला जो सियारा आ रहा है वो ज़मीन है। तो आपको यू नेवर नो कि किस वक्त ये वक्त आ जाएगा कि सूरज जो है वो जो मशरिक़ के बजाय मगरिब से तलू हो जाएगा। हमें नहीं पता कल को हमारी आंख खुलती है तो हम एकदम से देखें तो फिर तौबा के दरवाजे बंद हो जाएंगे। देखिए इतनी आसान बात है जिसको करनी अल्लाह सुब्हान ताला, देखिए बाज़ दफ़ा होता है कि इतनी आसान चीज़ होती है लेकिन हमें समझ नहीं आ रही होती ना, हम कहते हैं नहीं अभी बड़ा वक्त है, कर लेंगे, अभी अभी तो ये हमारी उम्र ही क्या है, अभी आपने ये देखा ना, कई दफ़ा लोग कहते हैं कि भाई अभी नहीं, जब हम थोड़े बूढ़े हो जाएंगे, ज़रा अपने फ़र्ज से फारिग हो जाएंगे, फिर हज करने जाएंगे। बिल्कुल वही चीज़ वो भी होती है कि अभी तो ठीक है कर लेंगे तौबा, डिले करते रहते हैं। लेकिन तौबा का कोई पता नहीं होता। देखिए अचानक मौत का भी नहीं पता कि किसकी ज़िंदगी कितनी है, किसका वक्त कौन सा आया हुआ है। हम घर से बाहर निकले, अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंट में जान जा सकती है। कोई पता नहीं होता कि किस वक्त किसके बुलावा किस वक्त आ जाता है, और किस वक्त अल्लाह सुब्हान ताला की कोई ऐसा आसार नुमाया हो जाते हैं। जैसे सूरज के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तौबा के दरवाजे बंद हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि मेरे बंदे, किसी के सामने एतराफ़ करने की ज़रूरत नहीं है कि मैंने ये गुनाह किया, मुझ से ये गलती होगी, मेरे से ये गलती होगी, क्योंकि लोग फिर मजाक उड़ाते हैं, लोग उनकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठाते हैं। इंसान को अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा कि सिर्फ अल्लाह के आगे एक बंद कमरे में, जहाँ पे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं, 2 रकात नमाज नफल,
अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने रो के बस ये कह दो, या रब्बुल आलमीन मुझसे गलती होगी, आज के बाद मैं ऐसा गुनाह नहीं करूँगी। और फिर उस पर इंसान जम जाता है और वो दोबारा से वो गलती नहीं करता। और ये जो दोबारा ना करने का जहाद है, आप देखें वो कितना बड़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका अजर अता करते हैं कि बंदा मुसलसल अपनी गुनाहों से भागता है, अपने गुनाहों से दौड़ लगाता है कि या अल्लाह मुझे नहीं करना, मेरे अंदर, मेरे नफ्स के अंदर जो बुराइयां हैं मुझे इनसे दूर रहना है। क्योंकि देखिए हमारी ज़िंदगियों में इस्लाम एक्चुअली कब आता है, जब हम कुरान हमारी ज़िंदगी में खुलता है ना। पहले तो हमने इस्लाम भी अपने मुताबिक बनाया होता है, हमें जो चीज़ अच्छी लगती है हम समझते हैं कि ये नेकी है तो बस इट्स इनफ। अगर दिन में हमने 2 नमाज़ें भी पढ़ ली हैं तो हम सोचते हैं कि इतनी बड़ी बात है, चलो 2 नमाज़ें पढ़ ली हैं। चलो नमाज़ें भी इकट्ठी घर आके अगर काम पे हैं तो चलो 5 नमाज़ें भी घर में आके इकट्ठी पढ़ लेंगे, बस अ बिग डील। हमारी नमाज़ों के लिहाज से भी देखिए, और अगर हमारी डीलिंग देखें कि लोगों के साथ जब हम अहद करते हैं कैसे हम तोड़ देते हैं, कैसे हम बातें करते हैं, हमारा रिलेशंस लोगों के साथ कैसा है, हर चीज़ में हमने अपने मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाया और हमने नेकी का मेयार अपने मुताबिक कायम कर लिया ना। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो ये कहते हैं कि जब हमारी ज़िंदगी में कुरान खुलता है, हमें समझ आती है, तो फिर हम अल्लाह से सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या अल्लाह जो गलतियाँ होती वो जहालत की वजह से हुई थी, क्योंकि मुझे इल्म नहीं था। इल्म वालों से गलती हो जाए तो फिर तो वही बात है कि अल्लाह अल्लाह ना करे कि कभी इल्म वालों से गलती हो, क्योंकि उनकी सज़ा भी फिर उतनी बड़ी है। जितना बड़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको अजर देते हैं ना, देखिए जितना बड़ा उनका रुतबा है कि वो नूर के मंबरों पे बैठे होंगे, आलम के लिए आसमान के फरिश्ते, ज़मीन पे जितने वो चरिंद परिंद हैं, और जो चूंटियाँ अपने बिलों में हैं, जो मछलियाँ पानी के अंदर हैं, वो सब उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती हैं। इतना बड़ा दर्जा आलम का। लेकिन फिर अगर आलम कोई ऐसी गलती कर दे, और अगर वो जानबूझ के कोई ऐसी हदीस बयान कर दे जो हदीस नहीं है, वो अल्लाह के नाम लेके कोई ऐसी बात कह दे जो अल्लाह ने नहीं कही है, अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को वो हलाल कह दे, और वो कहे कि नहीं इसमें वो तावील बना के, जैसे होता है ना कि वो रास्ता बना दे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ऐसे आलम को क़यामत के दिन इतनी बड़ी सज़ा है कि उसके माथे के बालों के बल घसीट कर जो फरिश्ते हैं वो दोज़ख में फेंक देंगे। ये कोई छोटी ज़िम्मेदारी नहीं है अल्लाह सुब्हानहू तआला के कुरान के बारे में बात करना और अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुंचाना, क्योंकि वो इस्लाम अपनी मर्ज़ी से नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तमाम अहकामात उसके अंदर दे दिए। अभी आप देख रहे हैं ना सूरत निसा में, और सूरह बकरा से हमने स्टार्ट किया और फिर सूरत आल इमरान और अब सूरत निसा से, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई चीज़ ऐसी एक एक नाम लेके रिश्तों का बताते हैं कि कौन महरम है, कौन गैर महरम है, क्या चीज़ कर सकते हो, क्या हलाल है, क्या हराम है, कितनी चीज़ कर सकते हो, कितनी चीज़ नहीं कर सकते हो। देखिए हम तो जो बैयना आयात है ना कुरान की, जिनको कहते हैं ना वाज़े, जैसे हम सूरज को देखते हैं, हम चाँद को देखते हैं तो वाज़े होते हैं ना, बैयना होते हैं। इसी तरह से कुरान के आयात भी बैयना है। सिर्फ कुछ आयात है जो मुश्तबिहात हैं, जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर हमें वो नहीं भी पता चलेंगी, हमारे अमल में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और मुश्तबिहात वो आयात हैं जो गायब के बारे में है, जिसका इल्म उसकी तावीलें बनाते हैं ना लोग, उन्हीं को लेके उन पे बहस करेंगे, लंबी लंबी बातें करेंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसके बारे में सिर्फ अल्लाह ही जानता है, उसकी असल अल्लाह को पता है, इंसान को उसकी नहीं पता। जितना अल्लाह ने बता दिया समेना व अताना, कि या रब्बुल आलमीन हमें जितनी समझ आई हम उन्हीं पे अमल कर लें तो हमारी ज़िंदगी पूरी के लिए काफ़ी हो जाएगा इंशाअल्लाह। अब इंशाअल्लाह आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं कि वो लोग जो कहते हैं कि अब हम जब मौत का वक्त आएगा तो उस वक्त कहते हैं कि अब हमने तौबा की, उनकी तौबा कबूल नहीं होगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वआतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, और उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रुस्वा कुन करने वाला अज़ाब तैयार किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। किसको कह रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला? हमें कह रहे हैं ना, जो लोग ईमान लाए हैं। आमनू, जो ईमान लाए हो, ला यहिल्लु, नहीं है हलाल, लकुम, तुम्हारे लिए, अन के तारिसू, कि तुम वारिस बन जो, अन निसा, औरतों के, कराहन, ज़बरदस्ती।
اب دیکھیے کتنا اتنی خوبصورت بات لگتی ہے کہ لگتا ہے کہ تمام قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کو ایسے جیسے ایک چھوٹے معصوم بچے کو نہیں پروٹیکشن پوری طرح سے لپیٹ کے کہ اس کو ٹھنڈ نہ لگ جائے، اور اگر گرمی ہے تو اس کو گرمی نہ لگ جائے، اس کو یہ نہ ہو جائے، بالکل وہی ایسے لگتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک بات عورت کے بارے میں کھول کے بیان کر دی کہ دیکھو اس کو تنگ نہ کرنا، اس کے ساتھ زبردستی نہ کرنا۔ یہ اتنی خوبصورتی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ عورت کے بارے میں بتاتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ پوری صورت میں جیسے جیسے ہم پڑھتے جائیں گے ہمیں اور اپنے اوپر فخر ہوتا ہے کہ ہمارا سنبھالنے والا تو رب ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سب کو سنبھالنے والے ہیں۔ لیکن ایسا ہوتا ہے نا کہ گھر میں جو چھوٹا بہن بھائی ہوتا ہے اسے ماں باپ ہمیشہ سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ چھوٹا بچہ۔ مجھے لگتا ہے کہ اللہ کی تخلیق میں جو اللہ نے کریشن اپنی ہے نا، اس میں سب سے چھوٹے بچے جو ہے نا وہ عورت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے پیار سے اس کو سمجھاتے ہیں، اور آدمیوں کو اتنے پیار سے ڈانٹ بھی رہے ہیں کہ دیکھو ان کی حفاظت تمہارے ذمہ میں نے لگائی ہے، ان کو تم نے تنگ نہیں کرنا، اور اگر تم تنگ کرو گے تو پھر آخر میں آ کے جواب بھی دینا پڑے گا۔ اور بڑے فخر سے میں تو جب یہ آیت پڑھتی ہوں تو مجھے بڑا مزہ آتا ہے، اور پھر میں اپنے ہسبینڈ کو بھی یہ سناتی ہوں کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے کہتے ہیں، اگر آپ نے ایسے کیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑی ڈانٹ کھانے والے ہیں آپ۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ آگے دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں۔ الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 19، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہیں ہے حلال تمہارے لیے کہ تم وارث بن بیٹھو عورتوں کے زبردستی۔ اب دیکھیے یہاں پہ اگر حلال کا لفظ ہے تو اس کے اپوزٹ تو حرام ہوگی نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے، تو کیا ہے پھر حرام ہے ان کے لیے کہ وہ عورت کے زبردستی وارث بن بیٹھے۔ اس کا ایک تو یہ کہ دیکھیں جیسے عورت کو جب جیسے طلاق ہوتی ہے تو اس کے بعد وہ پھر آزاد ہو جاتی ہے، تو اسی طرح سے جب اس کا خامن فوت ہوتا ہے تو اس کے بعد عدت پوری کرنے کے بعد وہ بھی آزاد عورت کی طرح ہوتی ہے۔ اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ مشرکین مکہ میں ان کے رسم و رواج جو تھے، اس میں نے پہلے بھی آپ کو اس کے بارے میں بتایا تھا کہ جیسے باپ فوت ہوتا تھا نا، تو جو ستیلا بیٹا ہوتا تھا وہ اپنی ماں کو اسی طرح سے جیسے وہ وراثت ہوتی تھی نا، تو وہ اسی طرح سے اس کو زمین کا جیسے ٹکڑا سمجھ کے، گھر سمجھ کے، اسی طرح سے وراثت کا ہی حصہ سمجھ کے اس پہ بھی وہ قابض ہو جاتا تھا۔ اور اگر تو اس کو وہ اچھی لگتی تھی، اگر وہ پیاری شکل ہوتی تھی اور اس کے دل کو اچھی لگ رہی ہوتی تھی تو اسے نکاح کر لیتا تھا، اور اگر اس کو وہ پسند نہیں ہوتی تھی تو پھر اس کو وہ روکے رکھتا تھا یہاں تک کہ اس کی موت آ جائے۔ تو یہ عورت پہ بڑا ظلم ہوتا تھا۔ اس کے بعد بھی یہ تھا کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کی ایک رسم ہوتی تھی کہ وہ جیسے خامن فوت ہوتا تھا تو خامن کا دوست ہے یا پھر رشتہ دار جو کلوز ہوتے تھے وہ ایک چادر اس عورت کے اوپر ڈالتے تھے، جو سب سے پہلے چادر ڈال دیتا تھا وہ عورت اس کی ملکیت ہو جاتی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں بڑی تکلیف دینے والی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسیکلی یہاں پہ اسی چیز کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ تم زبردستی عورت کے وارث نہ بن جاؤ۔ اور دیکھیں یہاں پہ یہ پہلا حکم تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے قرآن کا سارا معاملہ جب بھی آپ پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ کوئی بھی حکم ایک دم سے نہیں ہے، تدریجاً حکم ہے، کیونکہ ان کے اندر اتنی رس بس گئی تھیں یہ ساری چیزیں جو رسمیں ہوتی ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں آج کل کے زمانے میں ابھی آپ کسی کو کہہ دیں کہ مہندی شادی پہ نہ کرو تو کیسا ہنگامہ ہوگا، تو پھر آہستہ آہستہ کہنا ہونا ہے نا، دیکھو یہ کام نہیں کرو، پھر اب یہ نہیں کرو، تو پھر یہ نہیں کرو، اب بالکل نہیں کرنا۔ بالکل وہی بات ہے، اب اپنی کوئی بھی رسم آپ دیکھ لیں۔ مجھے یاد ہے کہ جیسے ابھی کسی کو اگر یہ بھی کہہ دیتے ہیں نا جب کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے کہ دیکھیں اسلام میں 10واں 40واں اور ایسی کوئی چیز نہیں، برسی وغیرہ یہ نہیں کیا کرو، تو لوگ باقاعدہ افینڈ ہو جاتے ہیں، غصہ ہوتے ہیں کہ یہ کیا مطلب ہوا آپ کو، ہمارے دادا بھی نانی دادی بھی یہ کیا کرتی تھی، اب تم کوئی نیا اسلام لے کے آئے ہو۔ تو وہ رسمیں جو ہم نے خود ہی سے بنائی ہوئی ہیں ہمارے اندر ایسے شامل ہو جاتی ہیں جیسے اٹس اے پارٹ آف آور لائف، اور اگر کوئی منع کرتا ہے تو پھر ایک دم سے نہیں سمجھ آتی نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی آرام آرام سے ان کو سمجھایا۔ سب سے پہلے تو ان کو یہ کہا کہ تم یہ نہ کرو، تمہارے لیے حلال نہیں ہے، اور سیکنڈ میں پھر کہا ولا، اور نہ تعدلوہن، اور نہ تم روکو انہیں، مت تعدلوہن کو کہتے ہیں جیسے سختی سے کسی کو روکنا نا، تنگ کرنا کسی کو، لِتَذْهَبُوا تاکہ تم لے جاؤ بِبَعْدِ بعد ما آتَيْتُمُوهُنَّ جو دیا تم نے انہیں۔ اب یہاں پہ یہ کیا بتا رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ اس لیے ان کو نہ روکو، زبردستی تم ان کو روکنے کی کوشش نہ کرو کہ کہیں جو تم نے ان کو مال دیا ہے وہ تم زبردستی ان سے نہ لے لو۔
اب دیکھیں اس میں ایک تو یہ بھی آتا ہے کہ اگر وہ عورتوں کو اس طرح سے روک لیتے تھے، جیسے اگر خامند فوت ہوتا ہے تو بیٹا اس کو روک لیتا تھا، یا پھر وہ دوسرے آدمی کا، جیسے میں نے آپ کو بتایا جو بھی ان میں رسم تھی۔ سیکنڈ اس میں یہ تھا کہ جیسے اگر کسی کی شادی ہوئی ہے، اب وہ اگر بیوی کو نہیں رکھنا چاہ رہا، ٹھیک ہے، تو اس کے کیا ہوتا تھا کہ اگر اس نے اس بیوی کو نکالنا ہے تو اس کا کیا ہوتا تھا، اس کو یہ ہوتا تھا کہ اس کو جو مال میں نے دیا ہے وہ مجھے اس کو واپس کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر ڈیورس کرتا ہے تو اس کو پھر وہ مال تو دینا پڑے گا نا، اس کا حق مہر جو تھا اس کو دینا ہوتا تھا، تو اس کو یہ تھا کہ مجھے دینا پڑے گا۔ یا پھر یہ تھا کہ اگر وہ اس دوسری اینگل سے اگر آپ دیکھیں کہ اگر وہ عورت جو ہے وہ خامن فوت ہو گیا تو جو اس کا حصہ بن رہا تھا، یا وہ گھر میں رہ رہی تھی یا گھر کی مالک تھی یا کسی طرح سے بھی، یا عورت کے اپنے پہلے پیسے تھے، تو وہ اس لیے کہ اگر ہم اس عورت کو نکال دیں گے یا یہ چلی جائے گی تو پھر یہ جو مال ہے اس کا یہ بھی چلا جائے گا، تو اس مال کو قبضہ کرنے کے لیے، اس مال کو یوز کرنے کے لیے وہ اس عورت کو بھی اپنے پاس ہی رکھتے تھے اور اس کو جانے نہیں دیتے تھے، اس کو آزاد نہیں کرتے تھے۔ تو یہاں پہ وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی کہ مت روکو انہیں تاکہ تم لے جاؤ بعض جو تم نے ان کو دیا ہے، مگر ان کے یأتینا، کہ وہ آئیں بے فحاشتن، بے حیائی کے ساتھ، مبیناتن، کھلی۔ اب سیکنڈ یہ چیز ہے کہ دیکھیں ایک شرط ہے، نمبر ون، اگر تو بیوی ہے اور اگر تم نے اس کو، تم زبردستی اس کو روک رہے ہو، وہ بیوی ساتھ نہیں رہنا چاہ رہی ہے، یا پھر کوئی ایسی چیز تمہیں لگتا ہے کہ تم اس کو اس لیے روکتے ہو کہ اس کا جو مال ہے وہ تمہیں دینا پڑے گا، یا کوئی بھی ایسی چیز ہو رہی ہے تمہارے ساتھ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مگر ایک صرف شرط ہے، ان کا مہر تم نہیں روک سکتے ہو، ان کو جو پریزنٹ تم نے اس وقت دیے جس وقت تمہاری وہ نکاح میں تھی، تم وہ ان سے نہیں لے سکتے ہو، وہ ان کا اس کی ملکیت ان کی ہے۔ اب اگر ایک وجہ ہے کہ اگر وہ کوئی فحاشی کرتی ہیں، کہ کوئی بے حیائی کا کام کرتی ہیں، وہ بھی مبینہ کرتی ہیں، مطلب کھلے عام کرتی ہیں۔ اگر فار ایگزامپل کسی مرد کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے وہ کسی اور کے ساتھ انوالو ہے اور وہ خود سے دیکھ لیتا ہے، یا اس کو پتہ لگ جاتا ہے اور اس کو 100% یہ شیورٹی ہوتی ہے کہ وہ ایسی ہی ہے جیسے اس نے سنا ہے یا اس نے دیکھا ہے یا کوئی بھی، تو کھلی عام بے حیائی جس کو کہتے ہیں۔ سیکنڈ اس میں یہ بھی آ سکتا ہے کہ بے حیائی کی، کیونکہ الفاحشہ نہیں ہے نا تو اس میں زنا آ جاتا ہے، بالکل ایک اس طرح سے آتا ہے، لیکن فحاشی میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر وہ بد زبان اگر عورت ہے اور وہ سارا وقت لڑتی ہے، اس کے بارے میں بری بری باتیں کہتی ہے، اور وہ گھر کا سکون تباہ ہوا ہے اور وہ آدمی جو ہے اس کو نہیں رکھنا چاہتا، تو ایسی صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ الا، مگر ان کے وہ آئیں بے حیائی سے کھلی ہوئی، تو تب یہ ایسی چیز جو تم نے ان کو گفٹ دیے ہوئے ہیں وہ تم ان سے، اگر تم چاہو، فار ایگزامپل اس نے زمین دی تھی یا گھر اس کے نام لگایا تھا، تو وہ اس وقت اگر وہ لینا چاہے تو وہ لے سکتا ہے واپس۔ اب آگے یہاں پہ یہ آیت دیکھیں، اگر آپ اس پہ نشان لگا دیں نا، یہاں پہ یہ بند کر دیں، اس کا بریکٹ آپ بند کر دیں، تو یہ پوری بات ایک ختم ہو جاتی ہے یہاں پہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ اگر آگے دیکھیے آئے گی، اتنی خوبصورت آیت آتی ہے کہ تم ان سے کچھ نہیں لے سکتے ہو، اگر تم نے ان کو قنطار بھی دیا ہوگا، تو آگے انشاءاللہ اس کی بھی ڈیٹیل بتاتی ہوں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَعَاشِرُوهُنَّ، اور گزر بسر کرو ان کے ساتھ بالمعروف، بھلے طریقے سے، کہ جو تمہاری بیویاں ہیں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے، بھلے طریقے سے گزر بسر کرو۔ عاشرون کہتے ہیں کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ، ایسا نہیں ہے کہ بس ٹھیک ہے بیوی اپنے کاموں میں مصروف ہے، خامند اپنے کاموں میں، آج کل آپ نے یہ بھی سنا ہوگا، ایسا ویری فرینڈلی ریلیشن شپ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے شی ہیز ہر اون لائف، آئی ہیو مائی اون لائف، تو ایسی والی زندگی نہیں ہوتی، کیونکہ دیکھیں ہسبینڈ اینڈ وائف نے ایک پورا گھر بنانا ہے، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس گھر کے لیے جتنی اس کی پروٹیکشن کے لیے آیات ہیں اور جتنی سختی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، کیونکہ اگلی پوری نسل تیار ہونی ہوتی ہے، اس گھر میں جو بچے انہیں تیار ہونا ہے ان کی تربیت کے لیے ضروری ہے کہ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، کہ وہ گزر بسر کرو ان کے ساتھ بالمعروف، اچھے طریقے سے۔ اور یہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ یہ آدمی کو کہا جا رہا ہے کہ عورت کے ساتھ وہ کس طرح سے سلوک کرے گا، کیونکہ گھر پورا بنے گا نا۔ تو فَإِن كَرَهْتُمُونَ، اب آگے جا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ٹھیک ہے اب تم نے پوری کوشش بھی کر لی اب اچھے طریقے سے گزر بسر کرنے کا، لیکن اس کے باوجود ہو سکتا ہے، اس ممکن ہوتا ہے نا، کئی دفعہ یہ ساری چیزیں کرنے کے باوجود بھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی، شادی ہوئی ہے
اب اس کو نہیں سمجھ آ رہی ہے، اس کو اس کی کوئی عادتیں ایسی ہیں جو اس کو پسند نہیں آ رہی ہیں، تو پھر کیا کرے؟ کیا لڑتا رہے سارے وقت، یا اس کو غصہ چڑھتا رہے اس کو دیکھ کے؟ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، فار ایگزامپل اگر عورت شادی کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے یہ تو بڑی پھوڑ ہے، مطلب اس کو کام ہی نہیں آتا کرنا، یا بے سمجھ سی ہے، اتنی سمجھدار نہیں ہے، یا اس کی آنکھوں میں وہ خوبصورتی نہیں اس کو لگ رہی ہے. دیر از اے لاٹ آف تھنگس نا جو اس کو کرہت و موہنا کے اندر آ سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے یہاں پہ کہ وہ برا کوئی کام کر رہی ہے، برا عمل کر رہی ہے. یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، پھر اگر تم ناپسند کرو انہیں، فَعَسَىٰ، تم تو ہو سکتا ہے، تو ضرور یہ ہوگا کہ ان کے تک رہو، کہ تم ناپسند کرو شیئا، ایک چیز کو، وَيَجْعَلَ، تو بنا کر دے اللہ فیہ، اس میں، خیرٌ، بھلائی، کثیرہ، بہت سی. دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کتنی خوبصورت بات بتا رہے ہیں کہ دیکھو اگر اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب وہ لڑکی تمہارے گھر آ گئی ہے، اگر تمہیں اس کی کوئی ایسی عادت تمہیں اچھی نہیں لگ رہی ہے اور تم اس کو الجھ رہے ہو اس کے ساتھ، تو تم دیکھو اگر تم صبر کرو گے، اگر تم اس کو اچھے طریقے سے عاشرو بالمعروف طریقے سے اس کو رکھ رہے ہو، تم اس کی عادتوں کو درگزر کر رہے ہو، تو اللہ یہ فَعَسَىٰ جو ہے نا، اگر یہ اللہ کی طرف جاتا ہے نا، تو اس کا مطلب اگر ویسے عام گرامر میں دیکھو تو ممکن ہے، تو ایسا ہوگا، ایسا ممکن ہے، ایسا آتا ہے. لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ضرور بضرور ہوگا. یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے اندر خیر ڈال دیں گے، اس رشتے میں خیر ڈال دیں گے کہ اس عورت میں سے تمہارے اندر خیر آ جائے گی. ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی اولاد عطا کر دے جو تمہارے لیے خیر کا باعث بن جائے. ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے تمہارے گھر میں آہستہ آہستہ اتنا سکون دے دے. ہو سکتا ہے اس کی کوئی ایک عادت تمہیں اچھی نہیں لگ رہی ہے، جس کو کیونکہ اس کی وجہ سے تمہاری آنکھوں میں پردہ آ گیا ہے، تمہیں اس کی باقی چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں، آپ خود اندازہ لگائیے کہ کوئی ماں کسی بچے کو کیا سمجھائے گی، کوئی لوگ اس کے دوست اس کو اگر اچھے دوست ہیں اس کو کیا سمجھائیں گے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو یہ چیزیں تمہاری زندگی میں پیش آ سکتی ہیں، اگر آتی ہیں ان پہ تم صبر کرتے ہو. دیکھیں آپ کو یاد ہے کہ ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ پڑھا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو جب ملنے جاتے ہیں تو ان کی بیوی ان کو ملتی ہے، تو وہ پوچھتے ہیں کہ تمہارا خامن اس زمانے میں پتہ یہ رواج ہوتا تھا، حالانکہ ان کو نہیں پتا تھا کہ وہ ان کے سسر ہیں. اس زمانے کا یہ رواج ہوتا تھا کہ جب کبھی مسافر آتے تھے نا، تو لوگ بڑی یہ عزت کی بات سمجھتے تھے کہ مسافر کو کھانا کھلانا، اس کو ٹھہرانا. تو یہ ایک بزرگ تھے، مطلب بڑی عمر کے تھے، بزرگ تھے، تو جب یہ ان کے گھر گئے تو انہوں نے دروازہ نوک کیا، انہوں نے دروازہ کھولا، اپنے گھر بلایا، انہوں نے اندر بٹھایا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ تمہارے خامن کیسا ہے، مطلب کیسا ہے، کیا حال ہے اس کا. تو انہوں نے شکایتیں کرنا شروع کر دی کہ وہ ایسا ہے، وہ وقت نہیں دیتا، وہ یہ نہیں کرتا، جو ساری نیگنگ ہوتی ہے جیسے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب وہاں سے نکلے تو انہوں نے کہا کہ اچھا بیٹا میں چلتا ہوں، لیکن جب تمہارا خامند آئے گا تو اس کو کہنا کہ ایک بزرگ آئے تھے اور انہوں نے صرف تمہارے لیے ایک میسیج دیا ہے کہ تم اپنی چوکھٹ بدل لینا. اب ان کو تو نہیں پتا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہے. جب وہ چلے گئے تو جب ان کے ہسبینڈ حضرت اسماعیل گھر پہ آتے ہیں تو ان کی بیوی نے کہا کہ ایسے ایک بزرگ آئے تھے، انہوں نے کہا کہ جب تمہارا خامند آئے گا تو اس کو یہ میسیج دے دینا. تو حضرت اسماعیل کو سمجھ آ گئی کہ یہ میرے باپ ہی تھے اور وہ مجھے کیا میسیج دے کے گئے ہیں کہ یہ بیوی کی جگہ پہ دوسری بیوی بدل لینا. دیکھیے یہ کتنی بڑی بات ہے کہ نیک کرنے والی جو عورتیں ہوتی ہیں نا، سم ٹائم ہم ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم کس طرح سے زندگی اجیرن کر سکتے ہیں دوسروں کی. اللہ نہ کرے، یوزلی عورتوں میں بالکل ایسی عادتیں نہیں ہوتی ہیں، عورتیں ساری بہت معصوم ہوتی ہیں اور بہت اچھی ہوتی ہیں الحمدللہ. لیکن کبھی ہوتا ہے کہ ایسے اللہ نہ کرے جب کبھی آپ کا بھی واسطہ ایسے واقعات سے پڑا ہوگا کہ جب کسی کا گھر ٹوٹتا ہے اور جب آپ بات سنتے ہیں، کبھی اگر کبھی لڑکی کا قصور ہوتا ہے، کبھی لڑکے کا ہوتا ہے، کبھی دونوں کا ہوتا ہے، اس طرح سے سچویشن ہوتی ہے. لیکن اکثر جب ہم یہ سنتے ہیں کہ لڑکی جو بد زبان تھی تو اس کی وجہ سے خامن کی عزت نہیں کرتی تھی، اور اس طرح سے عزت کس کو نہیں چاہیے ہوتی، بیسیکلی ہر انسان کو چاہیے ہوتی ہے نا. یہ سارے معاملے صبر کے ہوتے ہیں.
شادی جب ہوتی ہے تو ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ شادی کے بعد تو ساری چیزیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی جو لفظ استعمال کیا نا، جب اس میں کہا کہ مودہ کا لفظ استعمال کیا، جو ہم نکاح میں اکثر یہ صورت پڑھتے ہیں کہ مودہ سب سے پہلے ہسبینڈ اینڈ وائف کے جب نکاح ہوتا ہے تو ان کے دل میں وہ پیدا ہوتا ہے، تو یہ ہوتا ہے کہ جو جذباتی محبت ہوتی ہے. اور ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نیکسٹ جو لفظ استعمال کیا وہ رحمہ کا یوز کیا. رحمہ کا کیوں استعمال کیا؟ کیونکہ دیکھیں جذبات جب ختم ہوتے ہیں نا تو پھر رحمت کی ہی ضرورت ہوتی ہے، پھر صبر کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ پھر ہمیں اگنور کرنا پڑتا ہے. ہمیں بعض چیزیں ایسی جب شروع میں شادی میں تو سارا کچھ ہی ٹھیک لگتا ہے، پھر آہستہ آہستہ دیکھیں کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ دن کے بعد وہ جو لڑکی ہے وہ اگر پریگننٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو وامٹنگ شروع ہو جاتی ہیں، اس کو خوشبو اچھی نہیں لگ رہی ہے، اس کو کھانا کھانا اچھا نہیں لگتا، اس کو تیار ہونا اچھا نہیں لگتا. وہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ ان ساری سچویشنز کے لیے ایکچولی تیار نہیں ہوتا. اس کو لگتا ہے کہ یہ کیا، میں نے تو شادی کی تھی سوری ان چیزوں کے لیے کہ میں it will be a fun life، لیکن اب یہ کیا ہو گیا. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت پتہ نئی شادی کی بالکل وہ سٹوری ہوتی ہے جیسے آپ گاڑی نئی چلاتے ہیں نا، تو گاڑی کبھی یوں جا رہی ہے کبھی یوں جا رہی ہے، آپ یوں سٹیئرنگ کو مضبوط پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ گاڑی ادھر ادھر نہ جائے. اسی طرح سے بالکل میں کہوں گی کہ شادی شدہ کپلز کو اپنی گاڑی اتنی مضبوطی سے پکڑنا چاہیے، کیونکہ اکثر ادھر چلی جاتی ہے ادھر جاتی ہے، کبھی کوئی کسی بات پہ غصہ آتا ہے، اور کتنی معصوم لڑائیاں ہوتی ہیں. مجھے یاد ہے کہ میری ایک فرینڈ تھی، وہ اکثر یہ کہا کرتی تھی کہ یہ جان بوجھ کے اپنی جوتی میرے راستے میں رکھتے ہیں کہ میں ادھر سے گزرتے گزرتے اس کے ساتھ ٹکراؤں گی اور میں گروں گی. معصوم لڑائیاں. ان کو عادت ہے باتھ روم میں کپڑے اٹھا کے پھینک کے جاتے ہیں، یہ اٹھاتے نہیں ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ سالو ہو جاتی ہیں. شروع میں یہی چیزیں اتنی بری لگتی ہیں کہ وہ بڑی بگ ڈیل بن جاتی ہیں. لیکن میں آلویز یہ کہتی ہوں کہ اگر ماں سمجھدار ہو نا پیچھے لڑکی کی اور لڑکے کی بھی، تو پھر بہت آسانیاں ہو جاتی ہیں. کیونکہ بچیاں ہوتی ہیں، آج کل دیکھیں زمانہ بدل گیا ہے، اب بچیاں بھی تھوڑی میچور ہے. وہ شادی بھی ایسے نہیں ہوتا کہ ہمارے زمانوں میں تو یہ ہوتا تھا نا کہ کالج سے BA کیا اس کے بعد چلو جی شادی ہوگی، اور ہم یہی شوق میں کہ نئے کپڑے ملیں گے، جولری ملے گی، میک اپ کرنے کو ملے گا، بال بنانے کو ملیں گے، اسی چکر میں شادی کر کے آ جاتے تھے. اور پھر بچوں کے اس میں جھنجٹ میں پھنس کے، اور اس کے بعد پتہ لگتا تھا ایک دن کہ ہم تو اتنے نانی دادی بھی بن گئے اور زندگی کہاں گزر گئی. لیکن آج کل کی بچیاں کیونکہ پڑھی لکھ کے وہ پروفیشنل زندگی میں ہوتی ہیں، دے آر ناٹ لائک دس. ان کو کوئی ان کے پاس آلریڈی یہ سارا کچھ ہوتا ہے جو ہم شادی سے بعد کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے، وہ پہلے سے ان کے پاس یہ سارا کچھ ہوتا ہے. تو ان کے لیے زندگی تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے. وہ ہوتا ہے نا کہ میری زندگی، کیونکہ اب ہم نے دیکھا اپنے بچوں کو میرا گھر، میرا ٹی وی، میرا کمرہ، میرا فون، میرا کمپیوٹر، یہ میرا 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 اتنا زیادہ ہو گیا کہ جب دو انسان ہم اکٹھا کرتے ہیں تو ان دونوں کو اکٹھا زندگی گزارنا، کیونکہ ایک بالکل دو ڈیفرنٹ لوگوں کو ایک راستے پہ چلانے والی بات ہوتی ہے، تو اس میں صبر کا دامن ساتھ لے کے نہیں چلیں گے تو زندگیاں بڑی مشکل ہو جاتی ہیں. لیکن وہی اتنا خوبصورت رشتہ جو ہوتا ہے، وہ اتنی دیکھیں ایک آدمی اور ایک عورت اگر وہ آپس میں ایک دوسرے سے خوش نہیں، وہی آپ امیزنگلی یہ ہوتا ہے کہ وہ عورت کسی اور آدمی کے ساتھ خوش ہوتی ہے اور وہ آدمی کسی اور عورت کے ساتھ خوش ہوتا ہے. یہاں پہ کیوں خوش نہیں ہے؟ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات میں جو مین چیز ہے نا وہ یہی ہے کہ صبر کے ساتھ وقت گزار لو. ایک دوسرے کی وہ چیزیں اگر جو تمہیں اچھی نہیں لگ رہی ہیں، تم تھوڑا صبر کر لو. اللہ سبحانہ تعالیٰ انہی رشتوں میں تمہارے لیے خیر بھر دیں گے، اور یہی رشتے تمہارے لیے اتنے پیارے بن جائیں گے کہ ان کے بغیر تمہاری زندگی بھی نہیں گزرے گی. لیکن دیکھیے کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اگر بالکل ایسی حالات ہو جاتے ہیں کہ انسان اس کو نہیں چھوڑ سکتا، مطلب ان رشتوں کے ساتھ نہیں رہ سکتا، تو پھر کیا رخصت ہے اسلام میں؟ انشاءاللہ ہم اس بریک کے بعد دیکھتے ہیں. آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 20، جس میں اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہ آخری بات یہ بتا رہے ہیں کہ اگر وہ سارے سینیریوز کے بعد بھی اگر تمہاری آپس میں نہیں بنتی تو اب آپ نے کیا کرنا ہوگا کہ وَإِنْ اور اگر تم ارادہ کر لو تم استبدالہ بدلنے کا زوجن ایک بیوی کو مکانہ زوجن جگہ دوسری بیوی کے، وَآتَيْتُمْ اور دے چکے ہو تم ان کو احداہن ان میں سے کسی ایک کو بھی قنطاراً ڈھیر مال،
फला ताखुजू, तो पस ना लो तुम, मिनहु उसमें से, शैआ कुछ भी, शैअन नकरा यूज़ हो रहा है कि कुछ भी उसमें से नहीं ले सकते। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर अब आदमी इरादा कर लेता है कि मैंने अब एक और मैंने इस औरत को नहीं रखना, अब मैं एक और दूसरी औरत को उससे दूसरी शादी करना चाहता हूँ, तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो कुछ भी तुमने उसको गिफ्ट में दे दिया, महर तो अपनी जगह, महर तो देना ही देना है ना, लेकिन होता क्या है देखिए, कभी नई नई शादी होती है तो कई दफ़ा हस्बैंड्स के पास अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर इतना अता किया, वो घर उसके नाम लगा देते हैं, शौक में कभी ज़मीनें दे रहे हैं तो कभी कोई चीज़ दे रहे हैं। लेकिन जब ऐसी सिचुएशन होती है कि जब उसके बाद उनके दिल से कभी उतरती है बीवी या कुछ ऐसे होता है, तो फिर उनको ये होता है कि ये जो इतना हमने इनको माल दिया हुआ है ये हम वापस लें, तो आप वो नहीं कर सकते। वो जो गिफ्ट उनको दिया है, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि व आ तई तुम इहदा होना किंतारन, और अगर तुमने उनको किंतार, किंतार कहते हैं जैसे बैल होता है ना, गाय और बैल होता है, बैल की खाल के अंदर आप सोचे कि जितना सोना भर के आप रखते, वो पूरा सोना जो है वो उसकी मालियत आप देखें कितनी होगी। और कई दफ़ा तो कहते हैं पहाड़ सोने का, जैसे जितनी भी हैसियत होती है कि इतना भी अगर दिया हुआ है ना उनको, तो आप वो वापस नहीं ले सकते उससे। अब वो किंतारा फला ताखुजू, तो पस ना लो तुम, मिनहू से शैया कुछ भी, अताखुजू ना हो, क्या तुम लोगे उसे बहताना, बहतान बना के। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ना दिलों के अंदर के हाल भी जानते हैं। अब आदमी अगर देखो गुस्से में ये कह रहा है कि ठीक है, वो फिर क्या होता है, अगर तलाक होती है तो फिर गलत भी बात कर रहे होते हैं ना कि नहीं ये तो औरत ऐसी थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क्या तुम ये चाहते हो कि तुम उस पर बहतान लगाओ। क्योंकि देखिए पहले क्या बात हुई थी कि हाँ तुमने जो उनको जो गिफ्ट दिए हैं, अगर वो जो हमने आयत नंबर शुरू में पढ़ा था ना कि बिफाहिशतिन मुबय्यनातिन, कि अगर वो खुली फहाशी करती हैं तो फिर तुम उनको जो तुमने गिफ्ट दिए तुम वो उनको ले सकते हो। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला दोबारा से बात कहते हैं कि क्या तुम ये कोशिश कर रहे हो कि तुम वो बहतान तुम उन पे लगाओ कि इन्होंने गलत काम किया ताकि तुम वो माल वापस ले लो। अल्लाह तो तुम्हारे दिलों के हाल भी जानता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते हो। वह इस्मा, और गुनाह है, मुबीनन, खुला गुनाह, एक तो मतलब ऐसा अगर तुम करोगे तो ये बहुत बड़ा गुनाह होगा। वह कई फताखुजूना हो, तो तुम किस तरह से तुम ले सकते हो उसे। वक़द हालांकि तहकीक अफदा, तुम फ़ायदा उठा चुके, बादुकुम बाद इला बादिन, तुम आपस में एक दूसरे के साथ, यानी वह हस्बैंड एंड वाइफ की तरह एक दूसरे के साथ रह चुके हो। वह आखज़ना, और वो ले चुकी, मिनकुम तुमसे, मिसाकन, मिसाक गलीज़ा, पुख्ता, कि जबकि वो तुमसे पुख्ता अहद ले चुकी, मीन्स कि वो निकाह तुमसे कर चुकी हैं, तो तुम ऐसे कैसे उनके साथ कर सकते हो कि तुम पहले तो तुमने उनसे फ़ायदा भी ले लिया, इतने दिन तुम उनके साथ भी रहे हो, तुमने अच्छे टाइम भी उनके साथ गुजारा है, अब तुम ऐसे नहीं कर सकते हो। देखो कुरान में 3 तरह के अहद आए हैं पूरे कुरान में। एक नंबर 1 हमने जो पढ़ा था सूरत बकरा में, हमने पढ़ा था वादे अलस था, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि पक्का अहद लिया था, तमाम रूहों से लिया था। सेकंड हमने पढ़ा था बनी इसराइल के बारे में, याद है कोहे तूर का जो हमने पढ़ा था कि बनी इसराइल को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि पकड़ो इस तौरा को, तौरा जो उनकी बुक थी, और अगर वो उनको कहा कि अगर तुम इसको नहीं पकड़ते, उसके अहकामात पे अमल नहीं करोगे, तो कोहे तूर का पहाड़ उनके ऊपर खड़ा कर दिया था। यहाँ पे वो दूसरा अहद वो वाला था। और तीसरे अहद की जो बात है वो है जो निकाह है। निकाह कौन सा अहद है? देखिए कि निकाह में हम वादा करते हैं ना, और गवाह किसको बनाते हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला को बनाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि देखिए जब हमने सूरत बकरा में पढ़ा था कि जब आप किसी से लेन देन का भी मामला करते हो तो गवाह बना लो। लेकिन फिर अल्लाह ने कहा कि जिस वक़्त हम वो करते हैं, जब हम किसी को उधार देते हैं, तो उस वक़्त हमें सजेस्ट ये किया गया कि लिख लो, लिखना ज़रूरी है। लेकिन अगर कभी ऐसे रास्ते में जहाँ पे तुम्हें गवाह नहीं मिल रहे, तो फिर अगर नहीं भी बनाते तो तुम लिख सकते हो। लेकिन निकाह जो है वो गवाह के बगैर नहीं हो सकता, राइट? तो ये पक्का है तुमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ किया है, तो तुम कैसे ऐसे कर सकते हो कि तुम जो औरतों को तुमने पहले गिफ्ट दिए, अब तुम इससे लालच में आके कि ये अब मैं दूसरी औरत को दूंगा या ये मैं अपने वापस लूँ, तो तुम ऐसे नहीं कर सकते हो। और अब देखिए कि जब हम किसी के भी घर में जब ऐसा अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला आता है, कोई तलाक होती है या कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है, तो सबसे पहले क्या करते हैं?
کہ پوری پوری لسٹ ہوتی ہے. پہلے تو جب شادیاں کرتے ہیں تو مصیبت ڈال دیتے ہیں, پوری پوری لسٹیں جا رہی ہوتی ہیں جی, جہیز کے نام سے اور بری کے نام سے وہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, وہ بھی سارا کچھ ہی غلط ہے. لیکن اس کے بعد جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تب بھی پوری پوری لسٹیں جاتی ہیں کہ جی اس کے گھر میں جو ہم نے دیا تھا سامان پورا واپس آئے, تو جہیز میں جو ہم نے بسترے دیے تھے, تو ہم نے پلنگ دیے تھے, تو ہم نے فریج دیا تھا, تو ٹی وی دیا تھا, وہ بھی لاد واد کے واپس سب لے کے آنا ہے. اور جو انہوں نے دیا تھا وہ بھی کہتے ہیں جی ہمارا جو ہم نے زیور ڈالا تھا وہ بھی ہمیں واپس دو. تو یہ سارا کچھ کیا ہے؟ ہمیں اللہ کے احکامات سمجھ نہیں آتے نا. دیکھیں ابھی تو یہ 4تھا سپارہ ختم ہو رہا ہے اور سارے احکامات سورۃ نساء میں جو ہم پڑھ رہے ہیں, میں صرف یہ دعا کرتی ہوں کہ جتنے لوگوں کی زندگی میں بھی قرآن کھل رہے ہیں نا, ہم کہتے ہیں نا کہ ہم کیا تبلیغ کریں, ہم تو کسی کو کچھ کہتے ہیں اگلا ہماری بےعزتی کر دیتا, اگلے ہماری بات نہیں سنتے ہیں. تو میں کہتی ہوں جتنے احکامات آپ کو پتہ ہے نا یہی آگے پہنچا دیں کہ دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایسے کہا ہے, ہم ایسے نہیں کر سکتے. اگر سب سے برے حالت اس وقت ہوتی ہے جب کسی کی طلاق ہوتی ہے, وہ ایک بندے کی ایک بچی کی طلاق نہیں, ایک لڑکے کی طلاق نہیں ہوتی, 2 خاندانوں کی طلاق ہوتی ہے. وہ اتنی بری چیزیں ایک دوسرے کے لیے کہتے ہیں کہ وہ لگتا ہے کہ وہی لوگ جو اتنی محبت سے آپ کبھی وہ سوچتے نہیں ہیں کہ جس وقت رشتہ لے کے آئے تھے اس وقت کیا سچویشن تھی, کتنی خوشیوں کتنے ارمان سے وہ رشتے لینے ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں, کیسے وہ ایک دوسرے سے محبتیں کرتے ہیں. اور پھر جب وہ بچوں کی آپس میں نہیں بنتی یا کوئی بات ہوتی تو وہی لوگ ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں. اور وہ بھی پھر اس کے بعد جو وہ پیسوں کی خاطر اور وہ جو زیور اور وہ جو پھر اب تو مصیبت خانہ وہ جو رنگ اتنی بڑی بڑی سولیٹیئر آ گئے ہیں, اب وہ بھی ہوتا ہے کہ جی نہیں وہ بھی نہیں دینی ہم نے کیونکہ یہ تو سولیٹیئر ہے, آئی ڈونٹ کیئر آپ کی نشانی. پہلے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا نا کہ جب غصہ آتا تھا وہ سب سے پہلے موویز میں بھی ہم یہی دیکھتے تھے, ڈراموں میں ٹرس سے رنگ اتارتے تھے, دھڑ پھینکتے تھے کہ جو جی ہمیں نہیں چاہیے. آج کل کے زمانے میں بالکل ایسا نہیں ہے. اب وہ کہتی ہیں بے شک علیحدگی ہو گئی, شادی ہے نہیں ہے, آئی ڈونٹ کیئر, رنگ کوئی نہیں واپس دینی, اتنا بڑا سولیٹیئر میں نہیں دے رہی ہوں. تو آج کل تو ہم نے مذاق بنا لیا نا ساری چیزوں کا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دیکھیں اگر عورت اگر ایک تو یہ سینیریو آتا ہے نا کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی ایسے غلط اس کا ہے کہ وہ بد زبان ہے یا کوئی ایسی برائی میں وہ خامن دیکھتا ہے تو تب تم واپس نہیں لے سکتے. یہ سیکنڈ میں آتا ہے کہ اگر عورت طلاق مانگتی ہے, اگر وہ کہتی ہے کہ مجھے طلاق چاہیے, تو تب بھی وہ مہر جو ہے وہ معاف ہو جاتا ہے. پھر وہ جو بھی گفٹ دیے ہوتے ہیں وہ واپس دے کے تو وہ اپنی بیسیکلی جان چھڑاتی ہے کہ میں یہ دے کے تو اپنی جان چھڑاتی ہوں. لیکن آج کل سب کچھ ہم ایسے وراثت سے لے کے یہاں تک کہ قانون کو آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ہم اسلام کی دھجیاں اڑاتے ہیں, کس طرح سے ہم لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں یہ باتیں تو یہ تو دس از مائی اون تھنگ, اب مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ اللہ کے قانون ہے, یہ فرض ہے, یہ احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پکے ہم پہ مطلب فرض کیے ہوئے. ایسا نہیں ہم کر سکتے کہ ہم اپنی مرضی سے ان کو ادھر سے ادھر کر دیں. ہاں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں پھر سہولتیں بھی دی ہیں کہ اگر ایسی سچویشن ہے تو تم کیا کر سکتے ہو, اگر ویسی سچویشن ہے تو تم کیا کر سکتے ہو. اب آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تَنْكِحُوا, اور نہ تم نکاح کرو, مَا نَكَحَ, جن سے نکاح کر چکے, آباؤکم, تمہارے باپ, من النساء, عورتوں میں سے, کہ جو عورتوں سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہیں ان سے نکاح نہیں. کیونکہ اس زمانے میں مشرکین مکہ میں یہ رسمیں ہوتی تھی, وہ ایکچولی اللہ سبحانہ تعالیٰ اب وہ ایک ایک رشتہ لے کے نام لے کے بتا رہے ہیں تاکہ وہ جو ان میں کیا ہوتا تھا کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر باپ فوت ہوتا تھا تو ستیلا بیٹا ماں کے ساتھ نکاح کر لیتا تھا, نہیں کرنا چاہتا تھا تو پھر بھی اس کو اپنے پاس رکھتا تھا تاکہ وہ مرنے تک اس کے پاس رہتی تھی. سیکنڈ کیا ہوتا تھا کہ 2 بہنوں کو اکٹھا نکاح میں رکھ لیتے تھے. تو اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, اب دیکھیں کہ کس طرح سے اتنی خوبصورت یہ باتیں لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو کس طرح سے پروٹیکشن دیا ہے. ایک ایک رشتے کا نام لے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں, اللہ مگر ماں جو قد سلف, جو پہلے گزر چکا. ہاں جو پہلے گزر چکا تھا. اب اپنا یہ نہیں کہ اب اس کے اوپر بیٹھ کے تم پریشان ہی ہو رہے ہو کہ اچھا وہ پھر بچے جو ہوئے تھے کیا وہ ٹھیک تھے کہ نہیں, وہ حلال ہے کہ نہیں, تو پھر اگر جائیداد اس طرح سے بٹی تھی تو وہ ٹھیک ہے کہ نہیں. لیکن جو پہلے ہو چکا اس حکم سے, اور ہمارے لیے کیا ہے کہ جو چیزیں ہمیں پہلے نہیں پتہ تھی جب ہم قرآن سمجھنا شروع ہوئے تو آج ہمیں پتہ چلی ہے نا. تو جو پہلے گزر گیا وہ گزر گیا. آج کے بعد ہم عہد کر لیں کہ یا رب العالمین اب ہم ایسا نہیں کریں گے, تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ضرور معاف کریں گے.
आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इन्नहु बेशक वो काना है फाहिशतुन बेहयाई का काम व मक्तन और काबिल नफरत व साआ और बहुत ही बुरा है सबीला रास्ता। कौन सा? जो माँ के साथ शादी करना, जो जो सुतेला बच्चा अपनी माँ के साथ करता था ना, तो ये फाहिशतुन व मक्तन दो लफ्ज़ आए हैं। फाहिशतुन तो अपनी जगह है ना कि जैसे जना है कि अगर बच्चा ऐसे करता है तो जना से भी बड़ा गुनाह है, क्योंकि मक्तन कहते हैं शदीद नफरत जिस चीज़ से की जाए वो है। हुर्रिमत हराम कर दी गई अलैकुम तुम पर उम्महातुकुम माएँ तुम्हारी व बनातुकुम और बेटियां तुम्हारी व अखवातुकुम और बहनें तुम्हारी व उम्मातुकुम और फूफियाँ तुम्हारी व खालातुकुम और खालाएँ तुम्हारी व बनातु अखी और तुम्हारी और बेटियां भाइयों की व बनातु उख्ती और बेटियां बहन की व उम्महातुकुम और माएँ तुम्हारी अल्लती वो जिन्होंने अर्दअनाकुम दूध पिलाया तुम्हें। अब यहाँ पे वो बात हो रही है कि जो रज़ाई जो माएँ जिन्होंने अगर दूध पिलाती है ना, तो वही रिश्ते जो सुलभी रिश्तों में आके हराम हो रहे हैं ना, वही रिश्ते वहाँ पे भी हराम हो जाते हैं। तो वो एक ही जैसी इसकी रूलिंग है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं व अखवातुकुम और बहनें तुम्हारी मिनर रिदाती जो रदात में हैं, जो जैसे दूध पिलाती हैं ना जो माएँ, उनके बारे में है कि वही जो उनकी बहनें हैं वो भी, और वही सारे रिश्ते जो फूफियाँ हैं मामे जो भी वो रिश्ते आ रहे हैं ना, फूफियाँ खालाएँ बहनें और वो बहन की बेटियाँ भाई की बेटियाँ, वो सारी की सारी इसमें भी वही रूलिंग आएगी। व उम्महातु निसाइकुम और माएँ तुम्हारी बीवियों की वरबा इबुकुम और बेटियां तुम्हारी बीवियों की अलती वो जो फ़ी हजूरिकुम जो तुम्हारी हिफाजत में हैं मिनन निसाइकुम तुम्हारी बीवियों में से अलती वो जो दखल तुम बेहिन्ना जिससे तुम जिस्मानी ताल्लुक़ कायम कर चुके हो। फ़इल लम तकूनु अगर ना हो तुम दखल तुम बेहिन्ना अगर तुम्हारा जिस्मानी ताल्लुक़ नहीं हुआ फ़ला जुनाह अलैकुम तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। वह हलाइलु और बीवियाँ अबनाअकुम तुम्हारी बेटों की अल्लज़ीना वो जो मिन असलाबिकुम जो तुम्हारे सुल्ब में से हैं, और तुम्हारे अपने बेटों की जो बीवियाँ हैं वाइन और ये के तजमाऊ तुम जमा करो बैनल उख्तैनी दो बहनों को, कि दो बहनों को भी एक ही वक्त में शादी नहीं कर सकते। ये जैसे मैंने आपको बताया कि पहले ये उनमें रवाज था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये मना कर दिया कि ऐसे नहीं कर सकते। हाँ, अब साली का जो होता है बहन बीवी की जो बहन है वो ये रिश्ता उस वक्त तक हराम है जब तक बहन की ज़िंदगी है। ये तो कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो कहते हैं कि उनकी ज़िंदगी तक की है, और अगर वो फौत हो जाती है बीवी या कुछ ऐसा होता है तो फिर उसकी बहन के साथ कर सकते हैं। इल्ला मगर माँ जो कद सलफ़ जो पहले गुजर चुका। देखिए फिर वही बात आ गई ना कि क्योंकि पहले वो ऐसे किया करते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अब ऐसे नहीं होगा। जब आयत ये नाजिल हो गई इसके बाद से अब ये रिश्ते जो है ये तुम्हारे महरम रिश्ते हैं, तुम ऐसे नहीं कर सकते हो। इन अल्लाह बेशक अल्लाह काना है गफूरन बहुत बख्शने वाला, रहीमा और रहम करने वाला। अब ये अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा चौथा स्पारा भी ख़त्म हुआ, और इंशाल्लाह पाँचवें स्पारे में भी अभी सूरत निसा का काफ़ी अहकामात हैं। और देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह से औरतों को इज़्ज़त बख्शी है, कैसे एक एक रिश्ते का नाम लेके बताया कि कहीं पे ऐसा ना हो कि इंसान थोड़ा सा सोचता है। जैसे रज़ात का मैं पढ़ी थी कि जैसे जब कि कितना दूध पिलाए तो रज़ात का हुक्म उस पर हो जाता है कि वो बच्चा उसका रज़ाई बेटा बन जाता है या फिर उसके बहन बन जाते हैं या उसके रिश्ते वैसे हो जाते हैं। तो इमाम मालिक ये कहते हैं कि जो बच्चा अगर दूध पीता है वो कितना भी मिकदार में है, एक ही दफ़ा अगर वो दूध पीता है तो वो इस रूलिंग में आ जाता है। लेकिन फिर हज़रत आयशा से है कि उन्होंने कहा कि नहीं, शुरू में कुरान में ये हुक्म था कि 10 बार अगर दूध पीता है बच्चा तो फिर वो उस हुक्म में आता है, लेकिन बाद में ये हुक्म उठ गया था। फिर 5 दफ़ा का हुक्म था। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित है कि जब ये अहकामात उतरे थे तो उसके बाद उन्होंने कहा कि वो औरतें, जब पर्दे का हुक्म आया तो वो लोग जिन्होंने उस ज़माने में ये था कि बच्चे जो थे वो गोद लेते थे लोग, और वो उनको अपने बच्चों की तरह ही समझते थे ना। याद है आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बेटा बनाया था, तो उसके बाद जो आयत उतरी थी तो उस वक़्त ये हुक्म जब नाजिल हुआ
تو اس وقت ایک صحابی تھے، حضرت حذیفہ تھے، ان کا بیٹا سالم تھا، وہ بڑا ہو چکا ہوا تھا، مطلب جوان بچہ تھا. تو ان کی والدہ جو تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی اور انہوں نے کہا کہ میں تو سالم سے بہت پیار کرتی ہوں، اور سالم کو تو میرے علاوہ پتہ ہی نہیں ہے، کہ مطلب وہ مجھے ماں ہی سمجھتا ہے، اور میں نے اب جیسے پردے کا حکم آیا تو میرے لیے تو یہ غیر محرم ہے، تو میں کیا کروں؟ تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو تم دودھ پلا دو، تاکہ دودھ جیسے نکال کے آپ گلاس میں لے کے یا کسی بھی روئی میں ڈبو کے، جیسے بچہ چھوٹا تو اس کو پلا سکتے ہیں، چمچ سے پلا سکتے ہیں. اس میں رولنگ صرف یہ ہے کہ بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ 5 دفعہ بچہ دودھ اتنا پی لے کہ اس کا پیٹ بھر جائے، اور بعض جیسے امام مالک کا میں نے بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ 1 دفعہ بھی پی لے تو ہو جائے گا. اس میں ایک تھا کہ یہ جو سالم کو اجازت ملی تھی نا، تو اس پہ حضرت عائشہ کا یہ تھا کہ جس زمانے میں، کیونکہ وہ عالمہ تھی، وہ پڑھاتی تھی، قرآن کی تعلیم بھی دیتی تھی، تو وہ اسٹوڈنٹ جو حضرت عائشہ کے پاس پڑھنے آتے تھے، تو جن کو وہ اپنے سامنے کیونکہ پردے کا حکم تو آ گیا ہوا تھا نا، تو وہ ان کے سامنے نہیں جاتی تھی. جو بچے جوان ہوتے تھے تو وہ کیا کہتی تھی کہ بھانجی یا بھتیجی جو ہوتی تھی ان کا وہ دودھ پلوا دیتی تھی، تاکہ وہ بچے ان کے لیے محرم ہو جائیں اور وہ ان کے سامنے آمنے جا سکے. اب باقی علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ حکم صرف حضرت عائشہ کے لیے ہی تھا، کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی اور وہ عالمہ تھی، اور وہ کیونکہ پڑھاتی تھی. لیکن حضرت عائشہ یہ کہا کرتی تھی کہ اگر کبھی ایسی سچویشن ہو تو ایسی کرنے کی اجازت ہے. یہ ڈیفرنٹ علماء کی رائے ہے. انشاءاللہ یہ آپ لوگ خود بھی اس پہ اسٹڈی ضرور کیجئے، آپ پڑھ کے دیکھیے. لیکن یہ جو راجح قول ہے نا وہ یہی ہے کہ بچے کے جو دودھ پلانے کی مدت ہے نا، 2 سال تک بچے کو دودھ پلایا جاتا ہے. جیسے بعض کہتے ہیں 2 سال 2 مہینے، بعض کہتے ہیں 2.5 سال کا بچہ جیسے ہو جاتا ہے. اس دوران میں اگر بچے کو فیڈ کرا دیا جائے، جیسے اگر لڑکا ہے تو لڑکی جو ہے، جو ماں ہے جنہوں نے اس کو اڈاپٹ کیا ہے، وہ اپنی بھانجی بھتیجی یا اس کی بہن ہے جس کا اس زمانے میں بچہ پیدا ہوا ہے اور وہ فیڈ کرا رہی ہے، تو اس کا دودھ پلا دے تو وہ بچہ اس کے لیے محرم ہو جاتا ہے. اور اگر بیٹا ہے تو بیٹی ہے تو پھر وہ چچی ہے، یا اس رشتے میں پھپھی ہے یا ان کی بچیاں، تو ان کا اگر وہ دودھ پلا دیتے تو وہ بچہ ان کے لیے محرم ہو جاتا ہے. اسلام میں بڑی آسانیاں ہیں. ہم لوگوں کو بس پتہ نہیں ہوتا نا، تو پھر ہم اتنے بڑے بڑے فتوے خود ہی سے لگا دیتے ہیں کہ کیا چیز ٹھیک ہے کیا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سورۃ نساء پہ ایک ایک اس کا حکم سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، کیونکہ دس از اے وے آف لائف. انشاءاللہ اب دیکھیں گے کہ آگے 5ویں سپارے میں ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا سمجھائیں گے، اور ہمیں توفیق عطا کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہم اس پہ عمل بھی کر سکیں. اب انشاءاللہ اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.